अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। एक बार फिर से आप सभी का खुशामदीद हमारे इस यूट्यूब चैनल खान साइबर कॉर्नर पर, जहां आपको हर तरह की लेटेस्ट अपडेट्स और रियल टाइम ऑथेंटिक अपडेट्स मिलती रहती है। तो जैसे कि आप सभी को अच्छे से मालूम है कि हमने नेट स्कीम के बारे में बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, और अगर आप में से कोई भी इस चैनल पे नया है तो कृपया करके उन वीडियोस को अच्छे से वॉच ज़रूर कीजिएगा, ताकि आपको आसानी होगी और आपको कोई भी दुश्वारी पेश नहीं आएगी। और आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों की जानिब से हमें दिन ब दिन मैसेजेस, दिन ब दिन कमेंट्स आते रहते हैं, और ये हमारा हक बनता है कि हम आप तक ऑथेंटिक अपडेट्स लेके आते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए आज के इस पार्ट को हम शुरू करते हैं, और आज के इस वीडियो का हम आगाज़ करते हैं, और बढ़ते हैं हम पहले सेशन की ओर, बढ़ते हैं हम पहले क्वेश्चन की ओर। और जो कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने हमें पूछा है कि सर जो ही हमने रजिस्ट्रेशन कंप्लीट किया है तो उसके बाद हमें क्या करना है, कौन से स्टेप्स हमें फॉलो करने हैं, और हमें कब तक कॉल आएगी, और अगर कॉल आती है, अगर हमें एसएमएस आती है कंपनी की तरफ से, नेट्स की तरफ से, हमें कौन सा प्रोसीजर फॉलो करना होगा। और हम इसी चीज़ को यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, आपको किन चीज़ों का खास ख्याल रखना होगा और कौन से प्रोसीजर आपको फॉलो करने हैं, कौन से आपको अवॉइड करने हैं। तो आपको बस हम रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ आप इस वीडियो में बने रहिएगा, बिल्कुल एंड तक ज़रूर देखना, और बाकियों से भी आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। चलिए हम शुरू करते हैं। पहला यहाँ पे स्टेज होगा जो कि वेरिफिकेशन मेथड होगा। एज अ रजिस्टर्ड स्टूडेंट ऑफ नेट्स 2.0, here is how you can verify if you have been shortlisted by a company। पहला स्टेप यहाँ पे वेरिफिकेशन मेथड। फर्स्ट पॉइंट, नेट्स 2.0 पोर्टल, log into your नेट्स 2.0 account and check the job opportunities or shortlisted candidate section। दूसरा, email notification, check your registered email ID for any notification from नेट्स 2.0 or the company। Third, SMS notification, check your registered mobile number for any SMS notifications। Fourth, company website, visit the company's website and check their career page for any updates on shortlisted candidates। तो ये 4 पॉइंट्स जो कि वेरिफिकेशन मेथड से, पहला आपको नेट्स 2.0 की ऑफिशियल पोर्टल लॉगिन करनी होगी। वहां आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज और शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट सेक्शन आपको ज़रूर शो होगा। आप जाके उस चीज़ को वेरीफाई ज़रूर कीजिएगा, चेक ज़रूर करना। दूसरा, हमने यहाँ पे मेंशन किया है ईमेल नोटिफिकेशन, check your registered email ID for any notifications from NETS 2.0 or the company। SMS notification, third point, and the fourth point here we have discussed, that is company website. Visit the company's website and check their careers page for any updates on shortlisted candidates। These are the 4 points, these are the 4 stages you should know, you should have to follow। तो आपको इन 4 पॉइंट्स को ज़रूर नोट करना होगा, तभी जाके आपको कोई भी दुश्वारी पेश नहीं आएगी और आप बिल्कुल सेफ रहेंगे। एंड दूसरा स्टेप यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो कि वेरिफिकेशन स्टेप है। फर्स्ट इसका पार्ट, चेक द ईमेल SMS, वेरीफाई द ईमेल SMS by checking the sender's email ID, phone number to ensure it is from NETS 2.0 or the company। आपको वेरीफाई करनी होगी ये जो आपने SMS, ये जो आपने ईमेल रिसीव की है, और ये मतलब जो सेंडर होगा ये रजिस्टर्ड है नेट्स 2.0 में, या ये जो कंपनी ने आपको SMS सेंड किया है, ईमेल सेंड किया है, तो आपको ये वेरीफाई करना होगा कि ये रजिस्टर्ड है, ये ट्रस्टेड है। वेरीफाई द कंपनी। दूसरा पॉइंट, रिसर्च द कंपनी टू एंश्योर इट इज ए ट्रस्टेड ऑर्गेनाइजेशन। आपको वेरीफाई करना होगा जिस कंपनी ने आपको शॉर्टलिस्ट किया है, जिस कंपनी की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आती है,
یہ آپ کو ریسرچ کرنا ہوگا کہ یہ کمپنی بالکل جینون ہے، یہ کمپنی بالکل آتھینٹک ہے، بالکل ریئل ہے. تو آپ کو ریسرچ کرنا ہوگا، ویریفائی کرنا ہوگا کمپنی کو. تیسرا پوائنٹ، چیک دا جاب ڈیٹیلز. May Allah bless you all. You have to check the job details. You should verify the job details, including the job title, location, time, and requirements to ensure it matches the opportunities you applied for. Okay? تو تیسرا پوائنٹ، آپ کو ویریفائی کرنا ہوگا جاب ڈیٹیلز انکلوڈنگ دا جاب ٹائٹل کیا ہوگا، لوکیشن اینڈ ٹائمنگ. یہ جو ساری ریکوائرمنٹس آپ کو فل کرتی ہے، میچ کرتی ہے، تو ابھی جا کے آپ کو پھر انشور ہوگا کہ یہ بالکل ٹرسٹڈ ہے. اگر یہ ریکوائرمنٹس میچ نہیں کریں گے تو آپ کو صاف ظاہر ہوگا کہ یہ بالکل فراڈ ہے. فورتھ، کانٹیکٹ نیٹس 2.0. تو آپ کو نیٹس 2.0 کی آفیشیل آئی ڈیز، ای میل آئی ڈیز، کانٹیکٹ نمبرز پہ وزٹ کرنا ہوگا اور ان سے رابطہ قائم کرنا ہوگا. دیز آر دا 4 points, these are the 4 steps of verification steps. اوکے، تو یہاں پہ اور ایک پوائنٹ آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا جو کہ آپ کو بالکل اوائڈ کرنا ہوگا، ریڈ فلیگس. اس کا پہلا پارٹ، ریکویسٹ فار پیمنٹ. بی کاشیس آف اینی ریکویسٹ فار پیمنٹس اور پرسنل فائنینشیل انفارمیشن. اگر آپ کو کوئی بھی کمپنی، کوئی بھی ان نون آرگنائزیشن آپ کو اپروچ کرتی ہے، یا کوئی بھی انڈیویجول آپ کو اپروچ کرتا ہے کہ وہ آپ کو ریکویسٹ کرتا ہے، وہ آپ کو ڈیمانڈ کرتا ہے کہ ہم آپ کو اتنا اماؤنٹ ٹرانسفر کریں گے، اتنا اماؤنٹ دیں گے، تو آپ کو صاف ظاہر ہوگا، آپ کو خود پتہ چلے گا کہ یہ بالکل فراڈ ہے. اور آپ کو وہ اپروچ کرتا ہے کہ ہمیں آپ اپنی ڈیٹیل شیئر کیجیے گا، اس لنک پہ آپ کو کلک کرنا ہوگا. تو آپ ان چیزوں سے دوری بنا کے رکھیے گا، یہ بالکل بیس لیس ہے. دوسرا پوائنٹ، ان آفیشیل کمیونیکیشن چینلز. اوکے، بی ویری آف کمیونیکیشن فرام ان آفیشیل ای میل آئی ڈیز اور فون نمبرز. اوکے، تو آپ کو انشور کرنا ہوگا جو آپ کو نوٹیفیکیشن آتی ہے، جو آپ کو ایس ایم ایس آتی ہے، ای میل آتی ہے، کیا یہ ای میل آئی ڈی بالکل جینون ہے، یہ فون نمبر وہاں پہ جو مینشن ہوگا یہ بالکل مطلب ورکنگ میں ہے. یہ تو آپ کو انشور کرنا ہے کہ یہ جو آپ نے ای میل، یہ جو آپ نے ایس ایم ایس ریسیو کیا ہے، یہ آپ کو بالکل آفیشیل سائٹ سے آئی ہے یا ان آفیشیل کمیونیکیشن چینل سے آئی ہے. یہ آپ کو ریسرچ کر کے ہی پتہ چلے گا. اور ساتھ ہی میں آپ کو گرامر اینڈ اسپیلنگ مسٹیکس چیک کرنا ہوگا. جو آپ نے ایس ایم ایس پڑھی ہے، جو آپ نے ای میل نوٹیفیکیشن ریسیو کیا ہے، آپ اس چیز کو اچھے سے واچ کیجیے گا، اچھے سے پڑھیے گا، اور آپ کو وہاں پہ گرامر اینڈ اسپیلنگ آپ کو وہاں پہ ضرور فائنڈ کرنا ہے کہ کہاں پہ مسٹیکس ہے. اگر آپ کو صحیح لگتا ہے کہ یہ گرامیٹیکلی بالکل صحیح ہے تو آپ ضرور فالو کیجیے گا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ اس میں گرامر اور اسپیلنگ مسٹیکس ہے تو آپ اگنور کر سکتے ہیں اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ بالکل بیس لیس ہے. اور اگر آپ کو پھر بھی کوئی بھی مطلب سوال ہے، کوئی بھی کوئری ہے، تو آپ ہمیں ضرور پوچھ سکتے ہیں، آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں. اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سارے مطلب آپشنز سمجھ آ چکے ہوں گے، یہ سارے سٹیپس آپ کو اچھے سے سمجھ آ چکے ہوں گے. اگر پھر بھی آپ کو کوئی بھی دشواری پیش آتی ہے، کوئی بھی سوال پیدا ہو، تو آپ ہمیں ضرور کمنٹ کر سکتے ہیں، آپ ہم سے جڑ سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں آسانی طور پہ آپ کو سمجھانے کی کوشش کریں گے. تب تک آپ بھی اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں بھی اجازت دیجیے گا. ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم.